السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ سے تین دعائیں مانگی جو قبول ہو گئی. ایک یہ کہ اس کام کی انتہا ہدایت پر ہو، اللہ اسی کو ہدایت عامہ تامہ کے لیے ذریعہ بنائے، کسی اور چیز میں لگے بغیر، کسی اور چیز کے اضافے کے بغیر. 1993-94 میں کچھ اختلافات ہوئے، اختلاف ہوئے بڑوں میں، اور یہ شروع سے چلی آ رہی ہے بات، کوئی نئی نہیں. صحابہ کا جو اختلاف ہے اس کی ایک حکمت یہ ہے کہ ہمیں اختلاف کرنے کا بھی طریقہ ہے کہ اختلاف کرنا کیسے ہے. جو بہت سی حکم میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ جو صحابہ میں اختلاف ہوا اور جنگ تک نوبت پہنچی، چونکہ آئندہ امت نے آپس میں اختلاف کرنا تھا جو فساد تک بھی پہنچنا تھا، اور ان میں اختلاف نہ ہو یہ دعا قبول بھی نہیں ہوئی تھی. تو جب میرا کسی سے اختلاف ہوتے ہوتے لڑائی تک بھی چلا جائے تو اس میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ مثلا جب جمل کی جنگ میں حضرت علی کو فتح ہوا تو مفتوح پر غصہ بھی ہوتا ہے اور طاقت بھی حاصل ہو چکی ہوتی ہے، تو فاتح بے دریغ خون بہاتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ نہ کسی بھاگنے والے کو قتل کیا جائے، نہ اس کا پیچھا کیا جائے، اور نہ مال جو چھوڑ گئے ہیں اسے لوٹا جائے، نہ اسے مال غنیمت بنایا جائے. یہ کتنا بڑا درس ہے، کتنا بڑا سبق ہے. یہ جب 132 ہجری میں بنو عباس غالب آئے، اختلاف میں کیا ہونا چاہیے اس کا بھی عمل موجود ہونا ضروری تھا تاکہ تجاوز کرنے والوں پر حجت قائم کی جا سکے. تو یہ جو جنگیں ہیں صحابہ کی آپس میں، یہ ایک درس عظیم ہے دو قوتوں کے آپس میں. ان طائفتان من المؤمنین نقتتلوا، خود اس میں اشارہ ہے کہ یہ ہوتا رہے گا. تو علی بن عبداللہ جو تھا ابو جعفر کا چچا، اس نے جب دمشق فتح کیا تو بنو امیہ کی جو موجودہ نسل تھی اس کا جرم تو نہیں تھا بنو ہاشم کو قتل کرنا، وہ تو زوف کے زمانے میں پکڑے گئے، انہوں نے معافی مانگی تو اس نے ان کو معاف کر دیا. پھر ایک شاعر آیا اور اس نے آ کر امام زید بن زین العابدین کے قتل کا واقعہ اشعار میں بیان کیا، جو ہشام کے زمانے میں شہید کیے گئے، پھر ان کی لاش کو سولی پہ لٹکایا گیا. تو یہ حضرت زین العابدین کے بیٹے ہیں، ان کی والدہ سندھی تھیں، سندھ کے لونڈیوں میں وہ آئی تھیں، اس سے وہ تھے. تو جو زیدی شیعہ ہیں جو یمن میں ہیں وہ امام زید کے پیروکار ہیں، وہ صحابہ کو برا نہیں کہتے اور اہل سنت والجماعت کے قریب ترین ہیں، قریب ترین. زیادہ سے زیادہ ان پر فسق کا حکم لگتا ہے یا مبتدیہ بعض چیزوں. اس نے وہ واقعہ اشعار میں جو بیان کیا تو 50 نوجوان تھے بنو امیہ کے اس وقت علی بن عبداللہ کے دسترخوان پر مدعو، تو اس نے ایک دم ان کے قتل کا حکم دیا، پھر ان کی لاشوں کو جوڑ دیا، پھر اس کے اوپر دسترخوان بچھایا، پھر ان کی لاشوں پہ بیٹھ کے کھانا کھایا.
اوروں کو بھی بٹھایا، خود بھی نیچے، ابھی کچھ مرے تھے، کچھ میں جان رمق باقی تھی، وہ سسک رہے تھے، کراہ رہے تھے، اور وہ اوپر دسترخوان بچھا کے کھانا کھاتا رہا اپنے شرکا کے ساتھ۔ حمص جب فتح کیا بنو عباس نے، تو ان کا جو سالار تھا وہ شہر میں داخل ہوا، تو رات کو گھر گھر سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے کہا یہ کیسی آواز ہے؟ کہ جن کے افراد جنگ میں قتل ہوئے، ان کے بچے، بیویاں، مائیں رو رہی ہیں، کہ ان کا رونا بھی بند کیا جائے۔ تو اس نے ہر گھر میں گھس کر، اس کے سپاہیوں نے عورتوں کو بھی قتل کر دیا، بچوں کو بھی قتل کر دیا، ماؤں کو بھی قتل کر دیا، بیویوں کو بھی قتل کر دیا۔ اب یہ پکڑے جائیں گے کہ ان کو معلوم تھا کہ جب آپس کا اختلاف ہو تو کہاں تک تلوار چلتی ہے۔ حجت قائم کر دی گئی، یہ حجت نہ ہوتی تو پھر کوئی کتنا بھی دور جا سکتا تھا۔ تو جب اختلاف ہوا 1993 میں، تو مجھے ڈر لگا، وہ اتنا شدت اختیار کر گیا کہ مجھے ڈر لگا کہ شاید مولانا الیاس صاحب کی دعا کی قبولیت ہے کہ نہیں ہے، ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن اللہ نے اس فتنے کو ایسے ختم فرمایا، وہ دعوت کی محنت کو پھر ایسے اٹھایا کہ جیسے اختلاف ہوا ہی نہیں تھا۔ دوسری دعا یہ مانگی کہ اس کی شکل کوئی نہ تبدیل کر سکے، جو کرنا چاہے گا نہیں کر سکے گا، یہ اسی شکل کے ساتھ چلے۔ کل بات میں نے کی تھی کہ کچھ عوامر اپنی شکل کے ساتھ منسوس ہیں اور کچھ اپنی ذات کے ساتھ منسوس ہیں، شکل کے ساتھ نہیں۔ جیسے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اور ایسے بے شمار۔ طلب العلم فریضہ، کیسے کیا جائے؟ شکل موجود نہیں۔ ویسے بھی جو لفظ سبیل ہے وہ الف نام کے بغیر ہے، فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، یہ قرآن میں دو دفعہ ہے، ان هذه تذکرہ فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، ایک دفعہ سورہ مزمل میں ہے اور ایک دفعہ غالبا مدثر میں ہے، نہیں اس میں دہر ہے، سورہ دہر ہے۔ تو سبیل کا جو لفظ ہے، یعنی وہ راستہ جو اللہ تک پہنچائے، یعنی وہ جہد۔ ویسے تو نماز، روزہ، حج، زکات، یہ اعمال ظاہر ہیں جن کے ذریعے سے آدمی اللہ کو پاتا ہے، محنت کا وہ طریقہ جس سے یہ اعمال زندگی میں آئیں اور اللہ کی پسندیدہ زندگی انسان اپنا لیں، وہ ایک نہیں ہے، کئی ہیں۔ فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، اگر اس پر ہوتا السبیلا تو پھر ایک ہی راستہ تھا، جب ہو گیا سبیلا تو راستے مختلف ہو گئے۔ جب میں نے 1999 میں یہ شروع کیا، یہ طرز تعلیم، تو میرے ساتھیوں نے میرے اوپر بڑے اعتراض کیے کہ یہ سلف کے راستے سے ہٹ کر ہے۔ تو میں نے ان سے کہا، اللہ کے نبی نے کہا ہے، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، تم طریق پر الف لام لگا دو تو پھر ایک ہی راستہ ہے، اور اگر شارع نے خود الف لام نہیں لگایا تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ علم لینے کے لیے ایک راستہ نہیں ہے، بے شمار راستہ۔ ہاں یہ شرط ہے کہ وہ علم تک پہنچائے، صحیح، یہ شرط ضروری ہے، کہیں اور لے کے چلا جائے تو پھر تو ہلاکت ہے، لیکن اگر وہ علم تک پہنچا رہا ہے تو وہ طریق کے عموم میں داخل ہے۔ من سلک طریقا فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، سبیل کا جو عموم ہے اس میں ہر وہ جہد جو اللہ سے ملا دے، قواعد شرعیہ سے ٹکراؤ نہ ہو، اصول دین سے ٹکراؤ نہ ہو، تو وہ سبیل کے عموم میں داخل ہے، عموم میں داخل ہے۔
چونکہ یہاں اجتہاد چلے گا، اجتہاد و استنباط پھر نتیجے کے ساتھ مربوط ہوتا ہے کہ اگر وہ نتیجہ دے رہا ہے جس کے لیے یہ اجتہاد کیا گیا تو اس کا مطلب ہے یہ صحیح ہے۔ چند دوائیں ہیں وہ ایک مریض کو کھلائی جاتی ہیں، ان میں سے ایک دوا جب نفع دیتی ہے تو از خود یہ بات متعین ہو جاتی ہے کہ یہی دوا اس کے لیے مفید اور انفع ہے۔ سبیل کا جو عموم ہے، اس نے سارے طرق جو اللہ کی طرف پہنچاتے ہیں، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ان کا اثبات کر دیا کہ یہ سب راستے۔ ان تمام سبل میں اللہ نے اپنے نبی سے کہا کہ ان سے کہو ایک سبیل میرا ہے، سبیل نکرہ ہے لیکن اس میں ایک سبیل میرا ہے، وہ تیرا ہونے کی وجہ سے اوروں سے خود بخود ممتاز ہو گیا۔ قل ہذہ سبیلی، ہذہ انگلی رکھو تل کا نہ کرو، ہذہ کے ساتھ اس میں اشارہ قریب کا ہے نا، ہذہ انگلی رکھنے سے متعین ہو گیا کہ یہ سبیلی کیا ہے۔ ادعو الی اللہ، میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں۔ ہذہ کلمہ تانیف ہے، اشارہ ہے کہ تبلیغ کا کام الفت و محبت کا ہے، سختی کا نہیں، مناظرے کا نہیں، تحکم کا نہیں، تجبر کا نہیں۔ جیسے تانیس کو، انسا کو، عورت کو محبت سے لیا جائے تو وہ سب کچھ فدا کر دیتی ہے، اور تم فتوے سنا کے بیویوں کو لینا چاہو گے تو اپنا گھر توڑ بیٹھو گے۔ اگر ہم خامن بن کے دکھاؤ گے کہ ہم خامن ہیں، شریعت یوں کہتی ہے، سجدہ ہوتا تو صرف مجھے ہوتا، تو پھر تم اپنی بیویوں کو باغی بنا دو گے۔ اور اگر محبت کے راستے سے لوگے تو سب کچھ قربان۔ تو ذکر و انثیٰ اس میں برابر ہیں، لیکن مرد پھر بھی کچھ سختی برداشت کر جاتے ہیں۔ عورت کا مزاج بہت نازک ہوتا ہے، وہ ذرا بھی سختی برداشت نہیں کر سکتی۔ تو ہذہ میں اشارہ ہے کہ یہ کام الفت و محبت سے چلتا ہے، یہ ڈنڈے سے نہیں چلتا ہے۔ پھر ہذہ سبیلی میں ایک خبر کے ساتھ اظہار فخر بھی ہے کہ اگر تمہیں اپنے راستوں پر فخر ہے تو ہذہ سبیلی، میرا بھی یہ راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے۔ سمجھ رہے ہو؟ اس میں لہجے میں اٹھانا ہے، جیسے بڑی گاڑی والا کہتا ہے یہ میری گاڑی ہے۔ میں ایک مثال دیا کرتا ہوں، یہ میری گاڑی ہے۔ تمہارے کئیوں کے پاس سائیکل ہے، تم کہتے ہو یہ میرا سائیکل ہے، کہتے ہو؟ تم تو ویسے ہی توازو میں مر جاتے ہو کہ بھائی سائیکل ہے، چہرے پر بھی توازو آ جاتی ہے۔ ہذہ سبیلی، اس میں ایک اظہار فخر ہے کہ کہو میرے نبی یہ ہے میرا راستہ۔ ادعو الی اللہ، تو سبل سبیلہ میں ایک سبیل اللہ کے نبی کا ہو گیا تو اپنے آپ ممتاز ہو گیا، اپنے آپ اونچا ہو گیا۔ علی بصیرت، اس راستے کی سواری کیا ہے؟ بصیرت، پیسہ نہیں، ڈگری نہیں، سند نہیں، بصیرت، شکل و صورت نہیں، بصیرت۔ بصیرت صفات کے مجموعے کا نام ہے، اس کا کوئی ایک مطلب نہیں ہوں کہا جا سکتا۔ بیگ اٹھا لو، بھائی بیگ ہے، کہتا بھائی بیگ اٹھا لو، تو خالی بیگ مراد ہے یا اس میں چیزیں بھی ہیں؟ خالی بیگ کو لے کر کیا کرو گے چلے میں؟ بھائی ایک بیگ بھی ساتھ لے لو، ہم کہتے ہیں بھائی ایک بیگ لے لو، تو بیگ سے مراد ہے کہ خالی بیگ اٹھا کے چل پڑو۔ بیگ کے لفظ میں ساری چیزیں آ گئیں خالی بیگ کہنے سے۔ بصیرت یہ چھ نمبر کا مجموعہ، بصیرت یہ چھ صفات اور جتنی صفات ایمان ہیں ان سب کے مجموعے پر بصیرت کا لفظ میرے خیال میں آنا چاہیے۔ علی بصیرت، کہ اس راہ کا جو مسافر ہے اس کی سواری پیسہ نہیں، ڈگری نہیں، اس کی سواری صفات ایمان ہے۔ پھر یا رسول اللہ آپ اکیلے ہو کہ نہیں؟ نہیں، اکیلے نہیں، امت کو شریک کرنے کے لیے آنا کا اضافہ ہے۔ آنا، جیسے ریلوے انجن آ کر ڈبوں کو پکڑتا ہے، اس میں ایک ہک لگا ہوتا ہے، وہ آ کر ایسے ڈبوں میں فٹ ہوتا ہے اور سارے ڈبوں کو کھینچ کے کراچی لے جاتا ہے۔
تو یہ انا وہ حک ہے جو ایسے آ کے پوری امت کے ڈبوں میں پھنسا ہے. وَمَنِ اتَّبَعَنِ, جو میرے اتباع ہیں, اور جو یہ کہتے ہیں ہم اتباع محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ان کا کام بھی دعوت اللہ ہے. وَمَنِ اتَّبَعَنِ, اکیلا نہیں ہوں, میرے ساتھ میری امت شریک. وسبحان اللہ, پہلے اللہ یہاں لے گیا داعی کو, یہاں دعوت جیسا کام ہی کوئی, دعوت جیسی جہد ہی کوئی, کہ یہ نبیوں کا اور نبیوں میں آخری نبی کا بطور فخر و تباہی, یتباہا بہی یتباہا بہی, بطور تشکر اور تفاخر ہے کہ اللہ نے مجھے یہ عزت والا کام دیا ہے, تو کہیں میں بھی اپنے آپ میں عجب میں مبتلا نہ ہو جاؤں. تو سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ کا مطلب کیا ہے کہ یا اللہ تیری طرف بلانے کا حق کون ادا کر سکتا. تو سبوح قدوس, میں عبد ضعیف, میں تیری تقدیس و تحمید و تحلیل و تکبیر و تیری طرف بلانے کا حق میں کہاں ادا کر سکتا ہوں. وسبحان اللہ, اللہ کی تنزیح اور اپنا اعتراف تقصیر کہ اللہ میں مقصر ہوں, میں معترف ہوں. ابو لک بنعمتک علی و ابو بذنبی. وسبحان اللہ, کہ میں بڑا نہیں ہوں, کام بہت بڑا ہے اور میں اس کا حق ادا نہیں کر سکتا, اور اس کی اس جہد کی ادائیگی میں میں کس مقام پر کھڑا ہوں. وما انا من المشرکین, میں 33 نمبر پر کھڑا ہوں, 33 نمبر پر. آپ میں پاس والا کتنے نمبر کو کم رکھوں, 40. جو لڑکا 40 نمبر لیتا ہے وہ کوئی زیادہ خوش نہیں ہوتا ہے, نہ ہی اس کے استاد اس پہ خوش ہوتے ہیں, نہ وہ اپنی ذات میں خوش ہوتا ہے, نہ اس کے ساتھیوں میں وہ کوئی قابل فخر ہوتا ہے. ہمارے اسکولوں میں 33 نمبر ہوتے ہیں, 33 نمبر والا ایسا پاس ہوتا ہے کہ اسے پاس ہونے کی مبارک ہی نہیں دے سکتا. بھائی مبارک ہو آپ پاس ہو, کہتا جی کی پاس ہے, بس ایم ہی ہو گئے. نہ اس کو خوشی ہوتی ہے کہ میں پاس ہوا ہوں, اور نہ اس کے اہل کو خوشی ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ پاس ہو گیا ہے, لیکن فیل ہونے کا عیب اسے نہیں دیا جا سکتا, فیل ہونے کا تانا اسے نہیں دیا جا سکتا, فیل ہونے کا عیب اس پر نہیں لگایا جا سکتا. تو وما انا من المشرکین میں کیا ہے کہ میرے پاس آخری درجہ ہے کہ میں شرک نہیں کرتا, میں شرک سے پاک ہوں, باقی میں مقصر ہی مقصر ہوں. یہ آخری دو جملے بہت خوبصورت انداز میں یوں برابر کر دیتے ہیں. اوپر والا حصہ بہت اونچا تھا تو اس کو نیچے لانے میں اللہ نے دو جملوں کے ساتھ کہ تم اپنی ہستی نہ بھولنا, اپنی حیثیت اوقات نہ بھولنا, تم تو یہ کہو وما انا من المشرکین کہ یا اللہ میرے پاس آخری درجہ ہے کہ میں شرک نہیں کرتا. ایک چودھری حاکم علی تھا چونیا کا, ہماری جماعت گئی چونیا تو لوگوں نے کہا اگر چودھری حاکم کو تبلیغ کرو تو پھر ہم جانے تبلیغ کا کام کوئی کام ہے. چودھری حاکم وہاں کا بڑا ذمہ دار اور ڈاکو رکھے ہوئے, چور رکھے ہوئے, چوریاں کروانیاں, ڈاکے ڈلوانے, زمینوں پہ قبضے, جائیدادوں پہ قبضے, ایسا تھا. جماعت بھیجی, انہوں نے پتہ نہیں کیا اس سے بات کی, وہ تیار ہو کے آ گیا. 6 فٹ سے زیادہ اس کا قد اور یہاں اس کا جسم, وہ بڑی بڑی مونچھیں, کھلا کرتا کھلا تہمت اس نے پہنا ہوا, تو مسجد میں اس کو لے کر آئے. تو مغرب کے بعد بیان تھا تو مغرب سے پہلے وہ آیا, تو ایک طرف ہو کر میں اس کے ساتھ بیٹھا, تھوڑی اس سے بات شروع. میری بات سننے کے بعد غالباً اس کو کوئی ندامت ہوئی دل میں, تو وہ مجھ سے کہنے لگا مولوی صاحب وما انا من المشرکین, اس کو ایک واقعہ سے مزید واضح کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو وہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنے لگا مولوی صاحب ہک میں شرک کوئی نہیں کیتا, باقی ہر عیب کر چھڑے, باقی ہر عیب کر چھڑے, ہک شرک کوئی نہیں کیتا. کوئی ساڑی بھی بخشش ہے,
کوئی ساڑھے بھی بخشش ہے. وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِقِينَ کی جو کیفیت میں ہوتا ہے وہ متواضع ہوتا ہے, وہ جھکا ہوا ہوتا ہے, وہ پسا ہوا ہوتا ہے, وہ فخر نہیں کرتا ہے. تو سبل بے شمار, سبیل عام ہے, صرف اتنی شرط ہے اصول دین, اصول شریعت سے ٹکراؤ نہ ہو اور وہ اللہ تک پہنچائے تو وہ سبیل کے عموم میں داخل ہے. ان میں ایک سبیل اللہ کے نبی کا ہے, ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. تو اب کیسے بلایا جائے یہ متعین نہیں تھا, کیسے بلایا جائے؟ ادعو الی ربک انک علی ہدن مستقیم, ادعو الی سبیل ربک انک علی ہدن مستقیم, ادعو الی ربک, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنت وجادلہم باللتی ہی احسن. کیسے کیا جائے؟ تو اللہ تعالیٰ نے مولانا الیاس صاحب پر ایک راستہ کھولا, ایک ترتیب کھولی, پر اس کا نفع لوگوں نے دیکھا اور تاحال دیکھا اور مسلسل دیکھا. تو جب کوئی مؤسس کوئی چیز کو تاسیس کرتا ہے تو جانے کے بعد اس میں کانٹ چھانٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اس میں بہت سی تبدیلی آ جاتی ہے. تو مولانا الیاس صاحب کو یہ ڈر تھا کہ اس میں کوئی مجتہد نہ آ جائے, مجتہد نہ آ جائے. تو ایک دعا یہ مانگی کہ یا اللہ اس میں کوئی تبدیلی نہ کر سکے. تو یہ دعا قبول ہوئی اور کہا کہ اس میں جو تبدیلی کرنا چاہے گا ہو نہیں سکے, ہو نہیں سکے. سب سے پہلے اس کی کوشش ہوئی مولانا یوسف صاحب کے, مولانا الیاس صاحب کے انتقال کے ساتھ ہی. مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ جیسے علم کے پہاڑ, مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے علم کے پہاڑ, دونوں حضرات کی میں نے زیارت کی ہے اور اللہ گواہ ہے جتنے بڑے وہ علم میں تھے اتنے ہی بڑے وہ تواضع میں تھے. ان کے چہرے پر ہی تواضع تھی. عجب, جس جس نے حضرت رائے پوری کی صحبت اٹھائی ہے اس کے اندر تواضع ایک وصف خاص بن کے ابھرا ہے. جب میں نے مولانا علی میاں کو دیکھا تو میں حیران ہو گیا, میں نے کہا یہ آدمی ہے جس کی دھوم سارے عالم میں مچی ہوئی. اگر مجھے کوئی بتاتا نہیں کہ یہ ہیں ابو الحسن علی تو میں کہتا ہے کوئی باہر سے دکاندار اٹھ کے آیا بیٹھا ہے کمرے. اتنا مطلب چہرے پر ہی ایسی تواضع, ایک آنکھ ان کی ضائع ہو گئی تھی پڑھ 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 کے. تو یہ اتنے بڑے لوگ تھے اور مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے مقابلے میں بہت چھوٹے تھے, عمر کے لحاظ سے نہیں علم کے لحاظ سے. تو ان دونوں حضرات نے کہا یوں ہونا چاہیے, یوں ہونا چاہیے, یوں ہونا چاہیے. جہاں مولانا الیاس صاحب چھوڑ کر گئے ویسے ہی چلے گئے. تو یہ حضرات الگ ہو گئے. ان کے الگ ہونے پر لکھنؤ میں کام رک گیا ایک عرصے کے لیے. تو ان حضرات نے منع کر دیا, نظام الدین خط لکھ دیا کہ یہاں جماعتیں نہ بھیجیں, ہم خود جماعتیں بھیجیں. پھر میں نے کل آپ کو سارا بتایا تھا, یاد ہے نا, مولانا عبد البالی ندوی کی بات بتائی گئی, یوسف کی بات چل رہی ہے, ہماری کیوں نہیں چل رہی؟ تو مولانا منظور نعمانی نے تو پھر واپسی کر لیا, رجوع کر لیا اور تائید بھی, اور اپنی تصانیف میں بھی اس کا تذکرہ کیا. اپنے یہاں تشریف لائے تھے, یہ جو کچہری بازار کی مسجد میں تشریف لائے اور بیان کیا. اس بیان میں لانے والے تھے ان کو جماعت اسلامی والے, مفتی سیاح الدین کاکا خیل رحمۃ اللہ علیہ, بڑے نیک بزرگ تھے یہاں, یہ اس کے یہ جو ہماری کچہری بازار کی مسجد ہے جماعت اسلامی کے بڑے سرگرم آدمی تھے, بہت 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 نیک آدمی, وہ لائے تھے. تو انہوں نے سارا بیان تبلیغ پہ کیا, سارا بیان کہ بھائی میں نے تو نماز بھی تبلیغی جماعت سے سیکھی. میں آج تک بھول نہیں سکتا کہ منظور نعمانی کہہ رہا ہے بھائی میں نے تو نماز بھی تبلیغ والوں سے سیکھی. میں التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پڑھا کرتا تھا. تو ہمارا مذاکرہ ہو رہا تھا نماز کا, تو ایک ان پڑھ میواتی بیٹھا ہوا تھا, اس نے سنا
تو اس نے مجھے کہا مولوی صاحب یوں نہیں پڑھتے، یوں پڑھتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. مولوی صاحب ناراض نہ ہونا، یہ الف نہیں پڑھا جاتا جب اس کو اکٹھا پڑھتے ہیں، ہاں جب یہاں ٹھہر جاؤ تو پھر السلام علیک پڑھتے ہیں، لیکن اگر اکٹھا پڑھیں تو الف نہیں پڑھا جاتا. کہا بھائی میں نے تو نماز بھی تبلیغ والوں سے سیکھی. کہہ سکتے ہو تم تو بھی مولوی بھی نہیں، ویسے علامہ تو تم بنے ہوئے ہو. ہم علماء ہیں، ہم علماء ہیں. کبھی میں نے تو نماز بھی تبلیغی جماعت میں سیکھی، انہوں نے مجھے التحیات پڑھنے سکھائی، ان کا رجوع ہو گیا تھا. لیکن مولا علی میں رحمۃ اللہ علیہ بعد میں زبانی تو تعریف توصیف کے کلمات فرماتے تھے، لیکن کسی کتاب میں انہوں نے کوئی اشارہ نہیں کیا. اور وہ جب انہوں نے بیرون ملک میں تبلیغ کے اثرات دیکھے تو پھر جا کر ان کا دل نرم ہوا. اچھا وہ تو خارجی حیثیت تھی. 1996-97-98 میں تبلیغ کے روح رواں لوگوں نے تبلیغ کے نظام کو بدلنے کی کوشش کی. روح رواں جن پر تبلیغ گھوم رہی تھی، جو وہ اور تبلیغ ایک ذات بن جائیں گے، ان لوگوں نے اس کو بدلنے کی کوشش کی اور سارا زور لگا دیا. تو پھر مجھے مولانا الیاس صاحب کی یہ بات یاد آئی کہ یہ کام میں کوئی تبدیلی کرنا چاہے گا تو ہو نہیں سکے. تو میں نے کہا اب تو ہو رہی ہے، اب تو میر کارواں خود کر رہا ہے، اب کیسے نہیں ہو. اوہو، لیکن جیسے سپرنگ ہوتا ہے اس کو جتنا کھینچو کھینچو جب چھوڑو تو پھر واپس اپنی جگہ پہ چلا جاتا. تو کوئی 5-6 سال 96-97-98-99-2000 5 برس مسلسل پورا زور لگا کہ اس میں کچھ تبدیلی کی جائے، اجتہاد کیا جائے، یہ ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں، یہ کیوں جائے، یہ کیا جائے یہ کیا جائے. اور کرنے والے اعلیٰ سطح کے. تو وہ اس بندے الیاس کی دعا قبول تھی، اس کو اللہ نے اسی نہج پر رکھا کہ وہی گشت ہے، وہی تعلیم ہے، وہی بیان ہے. اور تیسرا یہ فرمایا، وجہ اس کی یہ ہے کہ جب تک اللہ تعالی کی طرف سے نفع کی شکلیں قائم ہوتی رہتی ہیں تو انہیں کو بڑھایا جاتا ہے. نظام الدین سہالوی صاحب کا انتقال ہوا تھا 1747 میں، 1747 ہم نے بہت کچھ بدلا لیکن ابھی بھی زیادہ انہیں کی کہ صرف ابتدائی عربی کا نصاب بدلا ہے، قدوری نظام الدین سہالوی کی تجویز کردہ ہے اور ہدایہ نظام الدین سہالوی کی تجویز کردہ ہے اور اوپر والی اصول فقہ اصول حدیث کی کتابیں ساری ان کی تجویز کردہ ہیں اور یہ احادیث کی کتابیں ساری انہی کی تجویز کردہ ہیں. 1747-1847-1947-2010 کوئی 250 برس گزر چکے ہیں. اس شخص کی تجویز کو اللہ نے پسند کیا اور اسی پر بنیاد بنتی جا رہی ہے، بنتی جا رہی بنتی جا رہی. جب تک کوئی چیز نفع پہنچا رہی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھتا ہے، کیونکہ دین کو اللہ نے باقی رکھنا ہے. اور جب اس کے نفع گھٹنا شروع ہوتے ہیں تو از خود اس میں تبدیلی آنی شروع ہو جاتی ہے. تو مولانا الیاس صاحب نے اللہ سے یہ مانگا، اللہ نے ان کو دیا. تیسری بات یہ تھی، جو مخالفت کرے گا ہلاک ہو جائے گا، جان بوجھ کر جو مخالفت کرے گا اللہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. یہ کہا اللہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، ایک دلیل کی وجہ سے مخالفت کر دے گا. وہ تو کوئی کتنی بڑی فتویٰ دے دے پھر بھی اس کو ہم معذور سمجھیں گے کہ دلیل سے بات کر رہا ہے، لیکن جاننے کے بعد کوئی مخالفت کرے گا تو اللہ اسے ہلاک کر دے گا. تو یہ کتنا بے جان سا گشت نظر آتا ہے تمہارا. ایسے ہی ہر مسجد کا حال ہے، تبلیغ والے 50، گشت کرنے والے 5، اور تبلیغ کا متعارف 2000 اور بیٹھنے والے بیان میں 20. یہ آپ سارے فیصل آباد میں جاؤ، آپ کو ہر مسجد میں گشت نظر آئیں گے، تھکے ہوئے مرے ہوئے
بولنے والے بول رہے ہوتے ہیں کہ جلدی سے کہیں کل بولو کون کون تیار ہے، چونکہ آگے بیٹھنے والے جو سارے مراقبے میں بیٹھے ہوتے ہیں تو بیچارہ بولنے والا کیا بولے، سارے جو سر جھکا کے بیٹھے ہوتے ہیں تو بولنے والے کی ویسے ہی ہمت ختم ہو جاتی ہے۔ تو دیکھنے میں یوں نظر آتا ہے کہ یہ کیا مرے مرے گشت ہیں، اس سے تو کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب اجتماع ہوتا ہے تو لوگ کہاں سے آ جاتے ہیں؟ جب ہم دنیا میں پھرتے ہیں تو وہاں اس کے اثرات کیسے نظر آ جاتے ہیں؟ ساری دنیا میں، میں یہاں یہ پیچھے عصر کے بعد چل رہا تھا، تین نوجوان آئے، میں نے کہا کہاں سے آئے؟ کہا جی ہم اسپین سے آئے ہیں۔ میں یہ سمجھا یہ اسپین سے آئے ہیں، اسپین جو ہسپانیہ اٹلی کے، یہ فرانس کے ساتھ ساتھ۔ تو مجھے یہ، میں نے کہا پاکستان میں کہاں کا ہوگا؟ جو گجرات تھے۔ تو میں یہ سمجھا کہ یہ ان پڑھ لوگ ہیں، مزدور، تو اسپین کو اسپینے کہہ رہے ہیں، پنجاب میں اسپینے چو آئے ہیں، اسپینے چو۔ جس میں میں ناروے گیا تو ایک ہماری وہاں رشتہ ہے، میرے ماموں کی بیٹی رہتی ہے، تو کہنے لگی ویکھیا ساڈا ناروا، میں کہا ویکھ لیا ناروا، ویکھیا ساڈا ناروا، میں کہا ویکھ لیا تیرا ناروا۔ میں کہا یہ ان پڑھ ہیں تو یہ اسپین کو اسپینے کہہ رہے ہیں۔ لیکن پھر مجھے خیال آیا، میں نے کہا بھائی کہاں سے آئے ہو؟ کہا جی اسپینے سے آئے ہیں۔ پھر ان کا اسپینے سے، پھر مجھے شرم آئی کہ میں ان کو ٹوکوں، پتہ نہیں یہ غلط کہ میں غلط۔ میں نے تیسری دفعہ پہ کہا، میں نے کہا کہاں سے آئے ہو؟ تو وہ سمجھ گئے کہ ان کو پتہ نہیں چل رہا۔ وہ کہنے لگے مولانا صاحب اسپینے ایک جزیرہ ہے جو جاپان سے بھی اوپر ہے، جاپان کے اوپر امریکہ کے تابع ہے، ہم وہاں سے آئے ہیں، وہاں سے جاپان سے 3 گھنٹے کی فلائٹ ہے۔ تو میں نے کہا ادھر کدھر آ گئے، میرے پاس کیسے آ گئے؟ کہا جی آپ کی کیسٹیں وہاں بھی چل رہی ہیں۔ ادھر کیسے چل گئے؟ کہا ادھر تبلیغ کا کام ہو رہا ہے۔ میں نے کہا وہاں کون پہنچ گیا؟ پاکستان سے تو میں آج پہلی دفعہ اسپینے کا نام سن رہا ہوں۔ کہا جی آسٹریلیا سے جماعتیں پہنچی وہاں چلے چلے، چونکہ آسٹریلیا وہاں سے قریب ہو جاتا ہے، آسٹریلیا سے وہ جزیرہ کو 4 گھنٹے کا جہاز بن جاتا ہے۔ کہا جی آسٹریلیا سے جماعتیں ہمارے پاس آئیں، ہماری ساری راتیں کلب میں گزرتے تھے، ناچ گانے میں گزرتے تھے، اب وہاں بہت بڑی جامع مسجد ہے اور اس میں کوئی 1 لاکھ کی آبادی ہے، 10-15 ہزار مسلمان ہیں، اب ان کی راتیں کلب کی بجائے مسجد میں گزرتی ہیں، اور ہمارے امام صاحب ہیں بنگالی، وہ کہیں سے آپ کی کیسٹیں لائے تھے جب بنگلہ دیش گئے تھے، تو اس کے بعد سے آپ کی کیسٹیں وہاں بہت چل رہی ہیں، اور آس پاس جتنے جزیرے ہیں سب میں تبلیغ کا کام ہو رہا ہے۔ اب بتاؤ کوئی مدرسہ یہاں تک پہنچ سکتا ہے؟ کوئی خانقاہ یہاں تک پہنچ سکتی؟ اور دیکھنے میں یہی گشت تمہیں نظر آ رہے ہیں، تم بادی و نظر میں دیکھو گے تو کہو گے یہ کیا ہے۔ خود اپنے آپ کو بھی کئی دفعہ خیال آتا ہے، لیکن جو چیز اللہ کے ہاں قبول ہو جاتی ہے اس کے اثرات بارش کے قطروں کی طرح آہستہ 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 پڑتے رہتے ہیں، پڑتے رہتے ہیں، اور بات آگے چلتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے۔ تو سارے عالم کے انسانوں تک اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغام کو پہنچانے کی ایک شکل قائم فرما دی۔ تو میرا یہ جی چاہتا ہے کہ تم انشراح صدر کے ساتھ اس میں چلو، یہ صفات کو سیکھنے کی محنت ہے۔ اگر تو تبلیغ کا کام صرف تقریر کی محنت ہو پھر تو تم میں سے کسی کو جانے کی ضرورت نہیں، اگر معلومات کی محنت ہو پھر بھی تمہیں جانے کی ضرورت نہیں کہ تمہیں تبلیغی معلومات ساری حاصل ہیں، تم 6 نمبر پر تقریر کر سکتے ہو، تم بعض بچے بہت اچھی کر سکتے ہوں، لیکن یہ ان 6 صفات کو اندر اتارنے کی اور پورے عالم میں پہنچانے کی محنت ہے۔ اور ابھی پاکستان میں بھی ایک بے بہا خلقت ایسی پڑی ہے جو تبلیغ کے کام سے نا آشنا ہے، جنہیں پتہ ہی کوئی نہیں تبلیغ کیا کام ہے۔ اور سارا عالم تو پھر سارا عالم ہے، یہ ایک رخ۔ دوسرا رخ میری ذات سے متعلق ہے کہ میں خود ان ایمانی صفات میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں، صرف میں تقریر کے لیے یقین کی کلمے کی بات کرنا تقریراً نہیں ہے، قلباً چاہتا ہوں،
نماز پہ صرف بولنا نہیں ہے، نماز پڑھنا چاہتا ہوں، علم پہ صرف تقریر نہیں ہے، علم کا تاثر چاہتا ہوں، ذکر پہ صرف بیان نہیں ہے، میں ذاکر بننا چاہتا ہوں، اخلاق پہ صرف گفتگو نہیں ہے، میں اخلاق والا بننا چاہتا ہوں، اخلاص کے صرف نقطے بیان کرنا نہیں ہے، میں مخلص بننا چاہتا ہوں، تبلیغ کی صرف قرآن و حدیث سے دلیل دینا نہیں ہے، میں تبلیغ والا بننا چاہتا ہوں۔ مولانا الیاس صاحب فرماتے تھے میں اس کام سے دو باتیں چاہتا ہوں، ایک اندر ایک باہر۔ اندر یہ چاہتا ہوں کہ اللہ پر مر مٹنے کے سوا ہر جذبہ ختم ہو جائے، اور باہر یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے نام کو لے کر دنیا کے آخری کنارے تک پہنچنے کی شکلیں قائم کی جائیں۔ تو کلمے کا جو یقین ہے، یہ تو ہم مدرسے میں نہیں پڑھاتے، ہم تو کلمے کی لغوی چیز آپ کو بتاتے۔ تمہارے استاد شیخ رمضی فرما رہے تھے کہ ان کے استاد صاحب نے لفظ اللہ پہ ایک مہینہ تقریر کی دارالعلوم میں، ایک مہینہ، یہ مشتق ہے کہ جامد ہے کہ پتہ نہیں الف لام کون سا ہے اور یہ ولیہ سے ہے علیہ سے ہے، تو مدرسے میں تو یہ بتایا جائے گا، لیکن اللہ دل میں حرارت پیدا کرے یہ مدرسہ نہیں بتا سکتا، نہ یہ مدرسے کی زبان ہے کہ تمہیں ایسے اللہ بتائے کہ دل دماغ تمہارا ہل کے رہ جائے اور پر ہو جائے اس کی محبت سے۔ تبلیغ اللہ کی محبت تک پہنچنے کے لیے پہلے نمبر کی دعوت سکھاتی ہے، پہلا نمبر بولو، بولنے میں تم انتظار کرو کہ میرا بیان رکھا جائے، اور میں تمہیں بار بار کہہ رہا ہوں بیان کے شوقین نہ بننا ورنہ مجھے بدنام کرو گے، میں پہلے بدنام ہوں تبلیغ میں، تم اور نہ مجھے بدنام کرنا کہ تم بیان کے لیے آگے آگے ہو جاؤ کہ میرا بیان رکھو، میرا بیان، پیچھے پیچھے رہو، پیچھے پیچھے رہو، طے ہو جائے کرو، نہ ہو تو کوشش نہ کرو کہ میرا بیان ہو۔ ہاں انفرادی دعوت سارا دن دو، یہ ابھی آخری سال کے بچوں کو میں بتا رہا ہوں کہ جب میری شادی ہوئی تو اس کے بعد رائمنڈ جانا مجھے لگے جیسے میں تھانے پہنچ گیا، دل ہی نہ لگے، اتنی وحشت ہو، گھر چھوڑنے کی وحشت میری ختم ہو گئی تھی جب میں 11 سال کا تھا تو میرے ماں باپ نے مجھے لاہور داخل کرا دیا، تو وہ 2-3 سال میں روتا رہا گھر کی یاد میں، پھر میرا دل سخت ہو گیا، نہ ماں یاد آتی، نہ باپ یاد آتا، نہ گھر یاد آتا، لیکن جب شادی ہوئی تو پھر دوبارہ گھر یاد آنے لگا، بیوی یاد آنے لگی۔ تو میں جب فیصل آباد سے رائمنڈ جاتا تھا تو میں اپنا علاج کرتا تھا، اپنا علاج، میں مسجد میں چلا جاتا اور میرا دل نہیں کر رہا ہوتا تھا میں کسی سے بات کروں، اور میرا دل نہیں کر رہا ہوتا تھا کہ میں کسی کے ساتھ بیٹھ جاؤں، لیکن میں زبردستی اپنے آپ کو مسجد میں لے جاتا۔ اس وقت میں اتنا مشہور نہیں تھا تو مجھے بیٹھنا کوئی مشکل نہیں تھا، تو میں کسی کونے میں بیٹھ کر ایک آدمی کو پاس بٹھا کر اس کو دعوت دینا شروع کر دیتا، پھر وہ اٹھا پھر دوسرے کو اس دعوت دینا، وہ اٹھا، میں کوئی 2-2.5 گھنٹے دعوت دیتا تھا تو میرے دل پر جتنا گھر کا تاثر ہوتا تھا وہ زائد ہو جاتا تھا۔ پہلے نمبر میں یہ موضوع ہے کہ میں اپنا یقین بدلنا چاہتا ہوں، یقین بدلنا ہے، صرف تقریر کرنا نہیں، یقین بدلنا ہے، یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بتر ہے بے یقین، یقین بدلنا ہے، تو اس کو سنو سناؤ، سنو سناؤ، جب بیان ہو تو بیان بھی کر دو، لیکن بیان کی تمنا نہ کرو، خدمت کی تمنا کرو، گا جی مجھے لگاؤ خدمت، چاہے روز لگاؤ۔ جب میں ایسا مشہور نہیں تھا تو میں خدمت کرتا تھا، عمومی گشت میں ضرور جاتا تھا، جب تک لوگوں نے مجھے تنگ کرنا نہیں شروع کیا میں عمومی گشت میں نے نہیں چھوڑا، وہ پھر یوں ہونے لگا کہ میں گشت میں نکلتا تو 50 آدمی صرف مجھے دیکھنے کے لیے ساتھ چل پڑتے تھے، تو پھر مجھے مجبوراً عمومی گشت چھوڑنا پڑا، ورنہ میں نے گشت نہیں چھوڑا۔ تبلیغ کا کام بولنے میں جلدی آ جاتا ہے، کرنے میں جلدی آ جاتا ہے، کرنے میں جلدی آ جاتا ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں ہمیں تبلیغ آ گئی ہے، مرتے دم تک جاہل بنا کے چلو اور محنت کرو، کوشش کرو،
یہ میرے ساتھ چلے میں تھے مدرسے کے بچے، ایک احترام تھا، اور ایک اور کون تھا، نہیں نہیں میرے چلے میں، میرے چلے جب میں نے چلے لگا، کچھ تلمبے کے تھے، تلمبا جو مدرسہ ہے اس کے تھے، تو ہم گئے پاک پتن۔ پاک پتن میں آج تک کبھی کوئی نقد آدمی لے کر نہیں آیا، اور ہم وہاں سے 70 آدمی چلے کے لے کر آئے، تو سارے رائمنڈ والے حیران پریشان ہو گئے، انہیں خیال ہے کہ شاید وہ جھوٹ بول گئے، اتنا مبالغہ کر رہا کہ نقد سال والے اور نقد چلے والے، تین چلے والے۔ تو یہ سارے نوجوان، وہ دو لڑکے تلمبا کے تھے، ایک یہ احترام تھا یہاں کا، یہ رات 2-2 بجے تک گشتیں کرتے رہتے تھے، اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ عشاء کے بعد گئے اور فجر کی نماز پہ واپس آئے، بیانوں سے نہیں، لوگ 70 تیار ہوئے چلے کے لیے، یہ گشتوں سے تیار ہو گئے۔ تو بڑی خوشی ہوئی کہ ایسی جان مارنے والے موجود ہیں جن کی محنت سے، تمہاری محنت سے ایک آدمی بھی ہدایت پہ آ جاتا ہے تو ہمارے لیے کافی ہے۔